الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم معراج النبي صلى الله عليه وسلم قرآن مجید کے بعد سب سے بڑا معجزہ اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرمایا اور اس معجزے کے کئی پہلو ہیں اور بہت سارے اینگلز ہیں کسی بھی نگاہ سے کسی بھی طرف سے اس معجزے کو دیکھیں بنظر غائر تو آقا کی شان نظر آتی ہے یہ سورت قاف کی پہلی آیت ہے 26واں پارہ ہے اللہ کریم نے اس آیت کے اندر اپنے محبوب کے معجزے کا ذکر فرمایا ہے کس طرح خالق کائنات نے ارشاد فرمایا قاف والقرآن المجید قاف حروف مقطعات ہیں قسم ہے قرآن مجید کی کہ میرا رسول سچا ہے اس آیت کے حوالے سے علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں روح البیان میں یعنی اللہ تعالی نے اپنے محبوب مکرم کے دل کی قوت کی قسم اٹھائی ہے کہ عین حق کا مشاہدہ بھی کیا شرف تقلم بھی حاصل ہوا لیکن کلیم کی طرح ایک تجلی کے صفت سے غش کھا کر گر نہیں پڑے بلکہ آپ ہوش و حواس آپ کی قائم اور برقرار رہے اور اللہ کی بارگاہ سے بہت بڑا شرف جو رویت الہی کا ہے وہ نصیب ہوا۔ صلوات گرامی معراج النبی کے صلی اللہ علیہ وسلم اس پہلو میں کہ حضور کا جسم عطر کتنی سپیڈ سے گیا اور رفتار کیا تھی قلب مصطفیٰ کی جسم مصطفیٰ کی اور ذات مصطفیٰ کی کہ ذرا اس نظام شمسی کو سمجھیں مہر فلکیات نیشنل آپٹیکل آسٹرانومی آبزرویشن جو ناسا کا ادارہ ہے امریکہ کا اس کی تحقیق کے مطابق جدید مہر فلکیات کی جدید سائنسی تحقیق کے مطابق نظام شمسی کے اندر یہ کرہ زمین جو ہے یہ کہکشائیں جو ہیں ملکی وے ان کہکشاؤں کا آپس میں جڑا ہونا اور ایک کہکشاں جو جس کے اندر ہماری زمین ہے اس کے اندر تقریباً 1,00,000,000,000,000 ستارے موجود ہیں اس کہکشاں کا قطر 10,00,000,000 نوری سال ہے اور اس کی موٹائی 10,000 نوری سال ہے سورج کہکشاں کے مرکز سے 25 یا 30,000 نوری سال دور ہے سائنسدان تسلیم کرتے ہیں کہ کائنات کی ان وسعتوں کا اندازہ لگانا مشکل ہے ابھی تک انہوں نے کائنات کے ایک حقیر حصے کا مشاہدہ کیا ہے تھوڑے سے حصے کا مشاہدہ کیا ہے لیکن یہ مختصر حصہ بھی اتنا ہے کہ اگر کوئی شخص روشنی کی رفتار 1,86,000 میل فی سیکنڈ سے طے کرے تو اس کی سرحد تک پہنچنے کے لیے اسے 6,000,000,000,000 سال درکار ہوں گے۔ یہ کہکشاں جس سے ہمارا تعلق ہے اور جس کہکشاں کے اندر پھر زمین ہے اور زمین کے اندر ہم انسان بستے ہیں یہ نسبتاً دوسری کہکشاؤں سے چھوٹی ہے۔ اس چھوٹی سی کہکشاں کے وسعت کا اندازہ لگائیے کہ زمین سے چاند 2,40,000 میل دور ہے، سورج زمین سے 9.5 کروڑ میل دور ہے اور اس کا قطر
865,000 मील दूर है और वो जमीन से 12,00,000 गुना बड़ा भी है। आसमान और जमीन की वुसअतों का जिक्र करने के बाद अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, तब से रतम व जिक्रा लिकुल अब्दिम मुनीब। पैगाम ये देना था कि काश उम्मत मुसलमा इस बिखरी कायनात पर रिसर्च करती, देखती और आज ज़रूरत समर की है कि हम समझें कि एक चीज़, एक जिस्म इतनी रफ्तार से सफ़र तय कर सकता है और इतनी से नहीं, मगर अल्लाह करीम ने अपने महबूब जिस्म अतर को इन तमाम रफ्तारों से बाला कर दिया और सारी रफ्तार हुजूर की रफ़्तार के सामने एक ज़र्रे के बराबर नहीं। अल्लाह करीम ने इस आयत के अंदर अपने महबूब के जिस्म अतर की रफ़्तार को बयान फरमा दिया कि मेरे महबूब के कल्ब अतर की कसम है जो मेराज के शब आसमान दुनिया से निकलकर ऊपर की सारी कायनात से बुलंद होकर अल्लाह की बारगाह में हाजिरी देकर अल्लाह का दीदार करके कलाम करके ज़मीन पर तशरीफ़ लेके आए, तो अंदाज़ा लगा लें कि ये इतनी कायनात हुज़ूर के सामने थोड़ी सी है और मदीने से एक उम्मती तक आना और ग़ुलाम तक पहुंचना उसकी मदद के लिए, आका के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो मेराज के इस सफ़र में पैगाम ये मिला कि जिसमें मुस्तफ़ा के रफ्तार को समझना हो तो पहले कायनात को समझो, जब तुम कायनात की वुस्तों को समझ जाओगे तो फिर देखना हुजूर की शान क्या है। वमा तौफीकी।